نو منتخب گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے حلف اٹھا لیا۔ شورکوٹ سے پیپلز پارٹی کے ٹکٹ ہولڈر چودھری شہباز علی تگا کی خصوصی شرکت۔ ہمارے نمائندہ عبد الرحمان کی رپورٹ کے مطابق نو منتخب گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان نے حلف اٹھا لیا۔ مرکزی تقریب گورنر ہاؤس لاہور میں منعقد کی گئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ ملک شہزاد احمد خان نے ان سے حلف لیا۔ تقریب میں دیگر مہمان خصوصی کے ساتھ ساتھ امیدوار ایم پی اے پی پی 129 ٹکٹ ہولڈر پاکستان پیپلز پارٹی چودھری شہباز علی تگا نے خصوصی شرکت کی۔ آپ کو بتائیں کہ اس موقع پر ڈاکٹر چودھری شہزیب علی، محمد یوسف جھنگوی، مہر حسنین سپرا ان کے ہمراہ تھے۔ چودھری شہباز علی تگا نے سردار سلیم حیدر خان کو پنجاب کے 39 گورنر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کی، نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ مزید تفصیلات کے لیے ہمارے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیں 27 نیوز، اور رہیں ہر خبر سے باخبر۔